ਉੱਥੇ ਸੀ 4:30 ਸੁਬਹ 4:30 ਸ਼ਾਮ 4:30 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਨਾ ਜਿੰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਪੂਰਾ ਦੇਵੇਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇਗਾ ਔਰ ਜਿਹੜਾ 4:30 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਲ ਪਾਓਗੇ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁੱਧ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਰੀਮ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਕੀ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦਾ ਕਰੀਮ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦਾ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਨਫਾ ਹੋਵੇ ਕਰੀਮ ਵਧੇਗੀ ਤਾਂ ਉਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂ ਭਾਰਾ ਹੋਈ ਇਹਦਾ ਉਹ ਭਾਰਾ ਦੁੱਧ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਹੋਰ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں بزنس انفو آفیشیل یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں رفیق گجر صاحب کی انتہائی مفید باتیں آپ کو سنانے جا رہا ہوں۔ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسی باتیں آپ نے پہلے نہیں سنی ہوگی۔ کراچی سے لے کے سیالکوٹ تک رفیق صاحب کا تجربہ ہے بھینسے پالنے کا، اور ان کا تجربہ بے مثال اور لاجواب ہے۔ تو آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ گفتگو سننے سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ جیسے ہی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوگی اس کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا جائے گا۔ تو آئیے ماہر گجر کی بڑی مفید باتیں سنتے ہیں۔ اچھا، ہوں ذرا دسو انہوں کی روٹین دسو جی انسان ਕੁਝ ਐਨ ਇੱਕ ਫਾਇਲ ਲੱਗਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਸਹੂਲਤ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆਦਤ ਪਾਓਗੇ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਓਗੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈ ਉਹਨੂੰ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅੱਛਾ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਪੱਠੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰਾ ਸਬਜ਼ ਚਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਦੂਸਰਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਬਜ਼ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸਬਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਸਬਜ਼ ਚਾਰਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੰਡਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਜਾਂ ਕਿਲੋ ਸੁਬਹਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਸ ਇੱਕ ਟਾਈਮ چار کلو صبح دو چار کلو شام نو دو اٹھ کلو راشن دو نا بہت راشن ہو جائے راشن کرا دینے دالا دینے کنک دا پوڑی کھا لے چوکر نہیں زیادہ دلیا دے جی جانور نہیں ہے کہ سارے کول قدرتی تالاب جی سانو جڑا نا اسی لوگ سارا مال جڑا نا جوندے ہیں جنت دے وچ جوندے ہیں جنت دے وچ زیادہ لوکاں نے مال جڑے لوگ بن کے پاندے نے یا کردے نے نا وہ لوگ پر نہیں ایسے ہی اصل جڑا جنے کاروبار کرنا ہے نا وہ ایگ والے پاسے ہو گئے ادھر تھوڑی بہت زمین لے تو وہ اس پاسے کاروبار کرے تو وہ کتنی دیر کھولتے ہو ابھی کھولنا جو جا کے مال کوئی تقریباً ایک بجے دے نال شام کے چھ بجے واپس مال آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کن کن چارا جڑا نا میں اسی چارا یہاں کا جڑا نا پورا پورا ہی پائی دا بہت نہیں پاتے کیوں وہ وانڈے نا اور سارا ساڈا دارمدار چلتا ہے تقریباً لا لو جڑا نا چارا اس ٹائم جڑا نا 1600-1650 کا دلیا پہ 1750 کا کرا پہ کوڑی کھال جی 1800 کی پہ کیا جی یہ مال جا وا ہے نا چوکر یہ وہ دینا ہوں جڑا مال چی چوائی کر رہے جن چوائی نہیں نہ کرنا وہ مال نہیں پائی دا انہیں باہر دے اتنے گزارا کرنا ہے اور تھوڑا تھوڑا انہوں چارا پا دینا۔ بڑا اہم سوال اتنے ریز ہوا ہے کہ جی مال دودھ نہیں دینا انہوں ونڈا نہ پائیے تو وہ سوا لیٹ سنتا ہے، اگر انہوں ونڈا پائیے تو سوا جلدی سنتا ہے۔ دیکھو میری گل سنو، بالکل سونی گل کی ہے، یہ بالکل غلط کسی نے آخیا کہ جس ٹائم یہ مال اسی چونے ہونے ہیں نا تو یہ ساری مئیاں میں تمہیں دس دا کوئی 6 مہینے کی گبن ہے، کوئی 7 کی گبن ہے، کوئی 5 کی گبن ہے، یہ مئیاں جہاں جس ٹائم ساری 7ویں مہینے وڑ دیا ہیں تو اسی مئی جڑا نا گھٹ دو گھٹ مئی 3 مہینے لازمی دینے چاہیے۔ ٹھیک ہے، 3 مہینے کے وہ انج بھی راضی ہو جاتی ہے جی، تو بالکل ہر کام صحیح ہو جاتا ہے۔
کنے چھوٹے رکھنے چاہیے اور کہڑی نسل کے رکھنے چاہیے؟ نہیں سنڈا جڑا نا تھی ایک رکھو بس، میری گل سنو، یہ بھاویں 100 ہوئے تو بھاویں 150 ہوئے، یہ لال مال میں تمہیں دسنا، یہ صرف شرعی ذات پاک نے یہ پس بنایا تھا، جڑا سان ہے نا وہ ایک بار ہی ہوتا ہے، جڑا سنڈا ہے نا دو بار بس اسی دینا، اور بعد جی ٹیكا لوا مجھے ویكو میری گل سنو، گل تو چنگی گل كر دی تھی، جی بس اتنے بیماری پہنتی سی نا وہ ماتا كی بیماری ہوں سی، اور وہ جی تے كو 500 مال واڑے كے آیا نا وہ بیماری آ گئی ہے نا، تو وہ مہینہ تو بڑی دور ہے، اور تو پہلے پہلے ہی مال ختم ہو جانا سی، وہ لوگ پاگل ہو جاتے سن، وہ پھر گوریا بلایا گیا، انہوں نے پھر میاں زندہ جڑی ہے نا وہ پوسٹ مارٹم کیا ویک کے تک کے انہیں کیا گل ہے کہ یہ واڑا جا ایسا بننا چاہیے جیسا ایک اتنے بنے ایک جا کے اور پرہ بن دا دو چار کلے ایک ادو پرہ بن جانا، کیوں اتنے کے جڑے جراثیم نے پرلے چ نہ جان، پرلے کے جراثیم ادو نہ آنا، تو جس طرح ہوں ایک منجی اتنے ڈٹھی رہی ایک اتنے ڈٹھی رہی ایک اتنے ڈٹھی رہی، تو اور پھر ہو گیا نا کام، وہ پھر جی وجہ جڑے لوگ اتنے اسی لوگ پہلے ٹیكا لانا مہینہ سمجھتے سن، یہ چوائی والا ٹیكا ہوں انہوں مہینہ سمجھتے سن، وہ پھر جب مہیاں مخصوص سخت سختی کر کے پھر وجہ انہوں لانا لگ جاتا مان منڈے تو منڈا سٹی پیچھے نال ان بہی ہاتھ ماری میں پسند پہ دوں، تو بڑا جڑا ٹیكا ہے نا وہ بیسٹ رہنا کس طرح رہتا ہے اور مہی کا جسم جڑا نا وہ گرمائش کے بچ رہا، جی نہیں بالکل نہیں ہوتا، جا بھی کہہ رہا ہے وہ غلط کہہ رہا ہے، دھوتے کوئی اثر نہیں ہوتا، کوئی چیز نہیں دینا، لبارٹریاں جا کے چیک کراؤ جو مرضی کرو، کراچی کے جا آل ٹوٹل مال یہ کوئی بھی نہیں بہتا، اسی آپ نہیں یہاں کے تھلے بہندے، سب نو ٹیكا جا استعمال کر رہے، جی شیڈ جا وہ تسان اپنے حساب نال بنا ہے، مین جا 32 فٹ ہونا چاہیے، یہ چڑھائی 32 فٹ ہونا چاہیے، جی جس ٹائم کوئی رکھنا بنا چاہے نا تو 32 فٹ ہونا چاہیے، لمبائی تھی جنہیں مرضی کرو، اور کنڈا جا تقریباً 3.25 فٹ سے یہ ہونا چاہیے، یہ کنڈا دیکھا دھیان مارو، یہ کنڈا ہے یہ سنگل یہ پیا جی، یہ جا یہ اور نہیں کھائے گی اور تنگ بھی نہیں یہ کرے گی، یہ کراچی اِسی بنوا کے یہ بنائے دیں، سارا سسٹم کراچی والا ساڈا چلتا ہے جی، اچھا 40 سال تھی تجربہ دسیا جدو ڈنگر بیماری کو لگتی ہے تو دیسی علاج کرتے ہو یا بلاسی کر؟ دیکھو اج دیسی والا کوئی کم نہیں، اج سارا جی نا سائنس بہت ترقی کر گئی ہے، انجیکشن قدرت نے سب دیتے ہیں، وہ جڑے نا اسی لوگ یہ آپ استعمال کر لینے آئی مائی ڈاکٹر تو اسی نہیں بلا، ایک ساری مائی ہوں سوئی ہے تو اسی کل کی سوئی دی تو انہیں زہر نہیں سٹی، تو انہوں میں آخیا بھرا نو کو ڈاکٹر نو فون کر اے مہینے کی زہر آ کے سٹ دے، تو جی زیادہ طور پہ دیکھو میری گل سنو کہ جڑا نا اسی جانور یہ ہوں گاں ایک ساری ہے، اے ساری گاں ہے، یہ اصل گاں 1,25,000 کی لے گی، کیا کہہ رہے یہ گاں سارے کو 3 سوئے سو بیٹھی ہے، 3 سوئے سو بیٹھی ہے، اچھا پہلا سوا سا جا سانوں یہ بچی دیتی سی، وہ جڑی ویڑیاں ساڑی نہیں نا اگوں نویں دھد ہوں، کیا کہہ رہے وہ نویں گاں ملتی ہے سوا دی، بچی جڑی ہے ساری وہ جدو 2.5 سال بعد نا یہ ہو جانا چاہیے، تو 2.5 سال بعد اصل جی بچی ویچی تھی 1,20,000 روپئے کی، اگوں پھر یہ بچہ دوجا اصل ویچیا وہ اصل ویچیا 1,10,000 روپئے کا، اگوں تیسرا بچہ رہا پھر باہر کھلوتا گیا، اگوں یہ گاں ساری 6 مہینے کی گبن ہے، کیا کہتے میں تو دسمبر 12 گائی ہیں ساڑھے، تو دسمبر کی گاں ساڈے کو سوئی دی، کیا کہتے تو مقصد ہے ساڈا 10واں مہینہ گاں کا لگا رہا، اجے بھی گاں تھلے دودھ 8 سر آ گئے، 4 سر صبح 4 سر شام، جی ہے نا صحیح کراس جہی ہے نا یہ صحیح رہتی ہے، کراس کا دھد مہیاں آ رہی ہوں سفید سفیدگی ہوں پلائی چ نہیں ہوتا، نہیں مقصد دیسی کا کراس ہوئے دیسی لوگ جڑے زیادہ طور ادھر اصل پور والے پاس صحیح وال ہو گیا، ادھروں بہول پور والا پاسا ہو گیا، یہ زیادہ گائیاں پیدا کرتا ہے،
جی اگے سی نا جو سنیا نے نا یہ ماشاء اللہ جہاں سات سر ساڑھے سات سر ٹائم کا پہ دیا جی روزانہ کا خرچ کتنا آتا ہے گاں کا خرچہ جڑا نا میری گل سنو گاں کا مئی کا خرچہ سی ایک جیسا کہ وجہ ہے کہ منڈا انہوں بھی اُنہ ہی پینا مئی مئی بھی اُنہ پینا گائیاں بھی اُنہ ہی پینا سوئی ماجی یا گائے کو 300 خرچ آ جائے گا نہیں تقریباً 400 روپیہ 400 جیڑی سوئی نہیں ہوتے تے وہ تو کوئی بھی نہیں ہوتا اور تو مقصد اِسی جڑے پٹھے پانے ہیں نا وہ پٹھیا بھی رہی بس صحیح ہے اور تو ساڑا خرچہ کوئی نہیں جس ٹائم وہ دھد کٹ جانا ہے چڑھ دینی ہے نا تو ساڑا خرچہ بھی بند ہو جائے تجربے کے مطابق کتنی دیر بعد دھد کٹاندی ہے کہڑی گائے جڑی ہے وہ دھد کتنی دیر بعد کٹاندی ہے دھد جڑی ہے نا کٹاندی نہیں ہوں مقصد چھ مہینے رہا ہوا ہوں آ کے جڑی نے اگے دینی سی سات سر پھر کوئی تقریباً جس ٹائم اگو نویں دھد ہو گئی ہے نویں دھد ہوئی ہے تقریباً پانچ مہینے بعد پانچ مہینے بعد پھر جس ٹائم نویں دھد دو تین مہینے اگے آئیے تو پھر جا اپنے آس آستہ تھلے آنا شروع ہو گئی اگے سات سر ٹائم تو دینی سی تو 14 سر ہو گیا ہوں دینی ہے چار چار سر ہوں چھویں مہینے ہوئی دی ہے یہ جی دو مہینے سے آئے اور چلا لینا کیوں نو مہینے چ پورے گا سو پہ مئی جڑی ہے دسا مہینے سے ہوتی چھ جانوروں کو کاروبار شروع کرنے واسطے کنا سرمایہ کول ہونا چاہیے تھی دسیا کہ کلا زمین ہونی چاہیے اور اس کے علاوہ کنا سرمایہ ہونا چاہیے کہ کامیاب جی نا مقصد تھی دسیا نا کہ کلا اور ماریا جس بندے نے 150-200 مال رکھنا ہے اور چھوٹے بندے آ سکتے کہ چھوٹا جہا شیڈ جڑا نا وہ بنا پہنتا ہے یہ تو تقریباً سن اصل 87 بنایا 87 بنایا سی ہے ٹھیک ہے لو جی ابھی تمہیں کافی گلیں پوچھیاں نے جی کوئی گل آخری تحفہ تن صدقہ جاری بھی ہوئے نویں کسانوں جڑے اس کام چنا چاہتے ہیں تھی ہدایت کرنا چاہو کہ اگر اس کام سے بڑھنا ہے تو اس گل کا خیال رکھے تو پھر تمہیں فائدہ ہوئے گا دیکھو میری گل سنو جن بندے نے ونڈا نہیں نہ پانا انہیں لینا بھی کھ نہیں بالکل صحیح ہو تھی جتنے مرضی سانوں لائیو یہ نہ یہ پاندے نے تو نہ یہ لینتے ہیں اسی تقریباً آئے ہاں تو سارے بھراواں نے سارے پتری ہے انہیں سانوں آخیا کہ تھی چاچا کامیاب نہیں ہو لگے اصا کہ یار گل ہے کہ یہ تھی بھی ٹرن دے دیو اسی بھی ٹرن لگے ہیں کیا کہتے تو اپنے تجربے نہ ٹرنا اصا اپنے تجربے نہ ٹرنا کیا کہتے باقی ٹھیک ہو جو چلنے والے پتہ لگتا ہے تو اصا آدھے ونڈا یہاں کا جڑا اِسی کراچی پانے سا وہ اتنے اِسی پانے سات تقریباً 450 اصا کلو راشن یہاں کا کٹایا اتنے سے 450 صبح 450 شام 450 جڑا بھی جانور ہے نا جنہ وہ دھد دن والا ہوئے گا نا وہ تمہیں سب پورا دے گا اور کوئی تھوڑے والوں نہیں رکھے گا اور جڑا 450 تو زیادہ پال پاؤ گے نا اور تھوڑا دھد اِسی کہنے کریم بدھ دیے کیا کہتے دھد نہیں بدھتا کریم بدھ دیے دھد نہیں بدھتا تو تسان تو ویکھنا کہ جڑے منہ نفع ہو گیا کریم بدھے گی تو وہ دکاندار نو فائدہ ہوئے گا کیوں بھارا ہوئی یہ وہ بھارا دھد ہوئے گا وہ اور پانی پائے گا وہ فائدہ ہوئے گا تو نہیں ہوئے گا تو اسی آ گئے تھے 800 راشن